یو کے سے مدانی خبر کا حوال پیش خدمت ہے. برمنگم یو کے میں نگران کابینہ نے کونسلرز طاہر علی اور محمد عظیم سے ملاقات کی. ان شخصیات نے مدانی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے, جبکہ مختلف مدانی کاموں کے ذریعے پایا میں دعوت اسلامی عام کرنے کی بھی سعی کی گئی. دعوت اسلامی جو ہے میں سمجھتا ہوں بہت ہی اچھی تنظیم ہے اور دین کے بارے میں ان کی خدمات بہت ہیں. تو مدنی چینل ان کا اپنا چینل ہے, اس میں ہر وقت پروگرام جاری رہتے ہیں جس کا تعلق زیادہ تر جو مذہبی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں جو یہ دین کی خدمت کر رہے ہیں یہ لاسانی ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری جو بھی مدد ہوگی ہم ان کے لیے کرنے کے لیے تیار ہیں. اس ایریے میں ان کا کافی کام ہے, تو میں اسی بات سے خوش ہوں کہ کم از کم ہمارے بچے جو ہیں, ہماری ینگ جنریشن جو ہے, ان کو مذہب کے بارے میں اچھی طریقے سے پتا ہو کہ کیا ہم نے کرنا ہے, مذہب ہمارا کیا ہے, اس میں وائلنس نہیں ہے, مذہب سب سے پیارا مذہب اسلام ہے. تو یہ مدری چینل میں یہ پروگرام چلتے رہتے ہیں, تو میں ان سے بہت ہی خوش ہوں, اس لیے کہ ہماری جو بھی ہماری طرف سے خدمت ہو سکتی ہے ہم حاضر ہیں, اور جو اس ایریے میں یہ کام کر رہے ہیں دین کا, یہ میں اس کی مثال نہیں ملتی. ماشاء اللہ ہمارے پیر طیب الرحمان صاحب بھی موجود ہیں ہمارے ساتھ, آئے بہت تعاون فرماتے ہیں. یہ بہت بڑی مسجد, برمنگھم کی سب سے بڑی مسجد ماشاء اللہ بنانے جا رہے ہیں, اور پلاننگ پرمیشن بھی, جگہ بھی ہو گئی ہے. ماشاء اللہ کونسلر صاحب کی بہت تعاون ہے اس میں, اور وہ مسجد ان شاء اللہ نیت ہے کہ باپا جان اور نگرانی شورا کا پہلا اجتماع وہاں پہ ان شاء اللہ بہت دیں گے ہم ان کو, تو اس سینٹر میں جب افتتاح ہو تو ضرور اس میں شمولیت کریں اور ہمارے لیے بابرکت ہو. Very grateful for Dawat-e Islami for the work that they're doing. Most importantly, I think the work within the community that's being done by Dawat-e Islami, especially with the children and those that have come off the rails, those that have been to jails, that they've come out, they've got no guidance, nowhere to go, and it's bringing them back on the right track. I think that's a testament in itself. Secondly, I would like to say, in my role as a cabinet member for development and regeneration, wherever possible, I go out to help a lot of businesses, a lot of organizations of all faiths and non-faiths, but I was particularly taken by the work, the voluntary work that's been done by Dawat-e Islami and Madani Channel itself. Calling upon you, Allah, for the sake.